बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाजरीन, नूर मुकद्दम कत्ल केस में जो 14 अक्टूबर को मुल्ज़मान पर फ़र्द जुर्म आयद की गई थी, उसकी चार्जशीट जो है वो सामने आ गई है। चार्जशीट में 12 जो मुल्ज़मान हैं मरकज़ी मुल्ज़म समेत उन पर 14 किस्म की जो दफ़ात भी लगाई गई हैं और 14 किस्म के अहम पॉइंट्स हैं जो चार्जशीट के वो उनमें उनको पूरा जो है एलेबोरेट किया गया है। 12 मुल्ज़मान के नाम लिखे हुए हैं। चार्जशीट है एडिशनल सेशन जज अता रबानी ने ये चार्जशीट जो है वो जारी की है। इसमें बड़े अहम भी पॉइंट्स हैं कि जो मकतूला नूर मुकद्दम साहिबा हैं उनकी जानिब से कितनी दफ़ा अटैम्प्ट की गई अदालत में, ये इसमें ऑब्ज़र्व किया है। ये जितनी भी तफसीलात हैं वो आपके सामने में रखता हूँ। इसमें जो पहला जो पॉइंट है चार्जशीट का, इसमें अदालत ने जो मरकज़ी मुल्ज़म है जाकिर ज़ाहिर जाफ़र, उसके हवाले से ये कहा है कि उसने कत्ल किया मकतूल जो नूर मुकद्दम साहिबा का और उसका जो सर है वो धड़ से अलग किया। तो इस तनाजुर में उस पर दफ़ा 302 जो कत्ल की दफ़ा होती है वो लगाई गई है। दूसरे पॉइंट में अदालत ये कहती है कि 18 से 20 जुलाई के दरमियान शाम जो मकतूला नूर मुकद्दम ने भागने की कोशिश की। इस दौरान मतलब 18 से 20 जुलाई के दौरान भागने की कोशिश की वहाँ से, लेकिन जो मुल्ज़िम है ज़ाहिर जाफ़र, उसने जो गेट की तरफ जो है वो मकतूला नूर मुकद्दम जो है वो गई, बाहर निकलना चाह रही थी, लेकिन जो मरकज़ी मुल्ज़िम है उसने उसको गेट से घसीटता हुआ जो है वो वापस ले आया। इसमें अदालत ने यह लिखा है कि 18 से 20 जुलाई के दौरान उसने वहाँ से भागने की कोशिश की और अदालत लिखती है कि लास्टली ऑन 20th July evening she attempt to save her life by climbing over the window of washroom and rush to gate, but you the accused namely जो ज़ाहिर जाफ़र है जो मरकज़ी मुल्ज़म है उसको कहा कि forcefully took her inside the house and you committed the offence of abduction in order to murder her। अच्छा, ये अबडक्शन का अलग से उस पर ऑफेंस लगा है। 364 PPC का जो सेक्शन है वो लगाया गया है कि ये जुर्म भी अबडक्शन का जुर्म किया है तूने। अच्छा, थर्ड जो है इसमें वो अदालत ये कहती है कि तीसरा कि ये 18 से 20 जुलाई के दौरान जो थाना कोसार की हुदूद में जो मुल्ज़िम को कहा है कि जाकिर जाफ़र रॉन्गली कन्फाइंड जो नूर मुकद्दम डिसीज्ड इन योर हाउस हंस यू कमिटेड द ऑफेंस पनिशेबल विच इज़ विद इन। अच्छा, ये 342 PPC अंडर सेक्शन 342 का जो ऑफेंस है वो इस पर लगा है कि ये इसने उसको वहाँ पे कैद करके रखा है, गलती से गलत तरीके से जो है वो कैद करके रखा है। इसके अलावा चौथा जो पॉइंट है वो है जो सेक्शन है PPC की 376, ये भी जो मरकज़ी मुल्ज़म है ज़ाहिर जाफ़र उसके ख़िलाफ़ है और उसमें ज़्यादती का कहा गया है, रेप का अदालत ने कहा है कि उसका जो कमिट किया है तूने, इस पर 376 जो सेक्शन लगाई गई है। पांचवा जो इसमें चार्जशीट में पांचवा पॉइंट है जो अदालत ने लिखा है वो ये है कि 18 से 20 जुलाई के दौरान जो ज़ाहिर जाफ़र से दो वालिदैन जो है वो दोनों का कहा गया है, जाकिर जाफ़र और असमत आदम, ये दोनों मोबाइल से कराची से जो है वो राब्ते में थे। मालूम होने के बावजूद अदालत ने कहा है कि जाकिर जाफ़र और असमत ने जो कि मालूम होने के बावजूद कि ज़ाहिर जाफ़र ने नूर को अगवा किया हुआ है, पुलिस को इतला नहीं दी गई। और आप अदालत ने कहा है कि जाकिर जाफ़र और असमत आदम ने इसमें फैसिलिटेट किया है अक्यूज्ड को और एंड अबेटेड द ऑफेंस ऑफ अबडक्शन पनिशेबल अंडर सेक्शन 109 रेड विद सेक्शन 364 PPC। तो ये अदालत ने फैसिलिटेशन का लगाया है कि इन्होंने फैसिलिटेट किया है। और इसके अलावा जो अगला पॉइंट है छठा, इसमें अदालत ये कहती है कि जाकिर और असमत मुस्तकिल जो है वो राब्ते में थे। जो मुल्ज़िम है अदालत लिखती है कि जाकिर जाफ़र और असमत जाकिर रिमेन्ड इन कॉन्टैक्ट विद द अक्यूज्ड ज़ाहिर जाकिर जाफ़र थ्रू टेलीफोनिक फ्राम कराची एंड डिस्पाइट हैविंग नॉलेज द मर्डर प्लान मेड बाय योर सन did not inform the police and facilitated the accused and abetted the offence of murder of जो नूर मुकद्दम, hence you committed the offence punishable under section 109 read with the section 302। तो यहाँ पे भी अदालत ये कह रही है कि तुम्हारे जो बेटा था उसने ये किया, तुम्हें मालूम होने के बावजूद जो है पुलिस को इतला नहीं दी। तो ये भी जो 109 जो है वो सेक्शन अदालत ने लगाई है, ये 302 के साथ जो है वो पढ़ी जाएगी।
اچھا اس کے بعد 7واں جو پوائنٹ ہے اس میں عدالت یہ لکھتی ہے کہ ظاہر جعفر نے ذاکر اور عصمت کو بتایا کہ تم نے طاہر ظہور کو کہا ہے. اچھا یہاں پہ عدالت یہ لکھتی ہے کہ اکیوز ظاہر ذاکر جعفر آفٹر کمٹنگ مرڈر آف نور مقدم informed you the accused person namely Zakir Jafar and Asmat Zakir whereupon you directed the accused Tahir Zahoor to send the therapy team at spot of the causing disappearance of evidence. Hence you attempt for causing disappearance of evidence committed the offense. یہ عدالت نے جو کہا ہے کہ جو ٹیم وہاں پہ بھیجی گئی ہے جو طاہر ظہور کو کال کی اور ڈائریکشن دی ذاکر جعفر اور عصمت آدم نے، تو عدالت نے کہا ہے کہ یہاں پر ثبوت مٹانے کا جو الزام ہے وہ یہاں پہ ملزمان پر وہ سیکشن جو لگائی گئی ہیں. 8واں جو پوائنٹ ہے اس میں عدالت یہ کہتی ہے کہ ذاکر جعفر، عصمت، افتخار، جان محمد اور جمیل احمد ان تمام کے بارے میں یہ کہا ہے کہ تمام کے نام لکھ کر عدالت کہتی ہے کہ وہ ویل اویئر آف دا انلیگل ایکٹ اینڈ ایکٹیویٹیز آف ذاکر جو ذاکر جعفر اینڈ یو ور لیگلی باؤنڈ ٹو انفارم دا پولیس بٹ یو فیل ٹو گیو انفارمیشن ٹو دا پولیس، کہ آپ تمام لوگ جو ہے وہ لیگلی باؤنڈ تھے کہ پولیس کو بتاتے لیکن ناکام رہے ہیں، اس لیے عدالت نے یہ الگ سے افینسز جو ہے وہ اس الزام میں بھی ملزمان پر لگائے ہیں. 9واں جو اس میں پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ عدالت یہ کہتی ہے کہ افتخار اور جو جمیل ہیں وہ گھر پہ تھے 20 جولائی کو، تو جہاں جو 18 سے 20 جولائی کے دوران، تو عدالت یہ کہتی ہے کہ جہاں ظاہر جعفر نے غیر قانونی طور پر نور مقدم کو قید کر رکھا تھا اور تم مطلب اس میں کہا گیا کہ افتخار اور جان محمد تم نے اس فیکٹ کو چھپایا ہے اور پولیس کو پتہ ہونے کے باوجود پولیس کو نہیں بتایا، تو یہ فیکٹ چھپانے کا جو ہے یہ الزام جو ہے وہ افتخار اور جان محمد اور جمیل تینوں پہ عدالت نے الگ سے سیکشنز جو ہے وہ انڈر سیکشن 368 جو ہے وہ پنشیبل یہ عدالت نے لگائی ہے. اچھا 10واں جو پوائنٹ ہے اس میں وہ یہ ہے کہ 20 جولائی شام کو عدالت نے لکھا ہے کہ جو ملزم ہے اس نے نور مقدم کا قتل کیا. افتخار، جمیل اور جان محمد معلوم ہونے کے باوجود پولیس کو بتانے میں ناکام رہے اور جو ملزم ہے اس کو فیسیلیٹیٹ کیا. Hence you facilitated the accused and abetted the offense of murder punishable آگے under section 109 read with 302 PPC یہ عدالت نے لکھا ہے اور یہ الگ سے سیکشن جو ہے ان پر لگائی گئی ہیں. اس کے بعد 11واں پوائنٹ ہے کہ 20 جولائی کو نور مقدم نے اپنی زندگی بچانے کی کوشش کی، دروازے کی طرف بھاگی. اچھا یہ شروع میں بھی عدالت نے لکھا، یہاں پہ بھی لکھا کہ یہاں پہ لکھتے عدالت کہ 18 سے 20 جولائی کے دوران اس نے جو ہے وہ جان بچانے کی کوشش کی. اٹ مین کہ وہ جو چھلانگ ہے اس کے علاوہ بھی کوشش انہوں نے کی. تو عدالت لکھتی ہے کہ آخری دفعہ جو کوشش کی گئی وہ 20 جولائی کی تھی. At evening, lastly on 20th July at evening she attempted to save her life by climbing over the window of washroom and reached to gate, but you accused Iftikhar and John Muhammad Jan did not open the gate and the accused Zahir Zakir Jafar forcefully took her to the room in the room. Hence you facilitated the accused and abetted the offense of abduction. یہ جو مطلب اس نے قید میں رکھا ہے تو اس میں عدالت نے کہا ہے کہ تم نے اس کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے، جو ملزم ہے مرکزی ملزم ہے اس کو. آگے جا کر جو 12واں پوائنٹ ہے اس میں عدالت یہ لکھتی ہے کہ افتخار اور جان محمد نے جان بوجھ کا دروازہ نہیں کھولا. جب نور مقدم نے آخری دفعہ وہ جان بچانے کی کوشش کی تو قتل کے پلان کے حوالے سے پتہ ہونے کے باوجود انہوں نے چھپایا ہے اور سہولت فراہم کی ہے اور پولیس کو بھی نہیں بتایا. 13واں جو پوائنٹ ہے اس میں یہ کہا گیا عدالت نے کہ طاہر ظہور نے جو ذاکر اور عصمت کی کار ریسیو کی اور قتل کے پلان کے متعلق جو ان کو جو ہے وہ بتایا گیا، اور عدالت نے کہا ہے کہ طاہر ظہور نے پولیس کو اطلاع نہیں دی بلکہ ٹیم وہاں پہ بھیجی اور جان بوجھ کر سہولت جو ہے وہ فراہم کی. تو ان پر بھی سہولت فراہمی کا جو ہے وہ الزام آیا ہے کہ یہ سہولت فراہمی جو طاہر ظہور مطلب تھراپی ورک کی ٹیم ہے. اچھا اس کے بعد عدالت لکھتی ہے کہ 14واں جو پوائنٹ ہے طاہر ظہور نے کال جو ہے وہ یہاں پہ عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ طاہر ظہور ریسیو ٹیلیفونک انسٹرکشن فرام دا ذاکر جعفر اینڈ عصمت ذاکر ویئر اپان یو طاہر ظہور سینڈ یور تھراپی ٹیم کمپرائزنگ آف دلیپ کمار، وامک ریاض، سمر عباس، عبدالحق اینڈ امجد محمود. آگے گھر کا ایڈریس لکھا ہوا ہے. اس کے بعد عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ آپ لوگوں نے یو دا اکیوز پرسنلی نیم دوبارہ ان کے نام جو ہے وہ لکھے گئے ہیں. attempt to cause disappearance of evidence with intention to save the main accused from a legal punishment کہ قانونی طور پر جو اس کو سزا ہونی چاہیے یا ہو سکتی ہے اس کو بچانے کے لیے آپ نے جو ثبوت تھے ان کو مٹانے کی کوشش کی ہے.
تو یہ 14 پوائنٹس ہیں جو چارج شیٹ کیا گیا ہے 12 ملزمان کو ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی نے کیا ہے. اس شیٹ پر تمام ملزمان کے دستخط اور انگوٹھے جو ہے اس کے نشانات موجود ہیں, لیکن ذاکر جعفر عصمت آدم نے یہ سائن نہیں کیے. عدالت نے آخر میں باقاعدہ طور پر لکھ بھی دیا گیا ہے, اور اس میں 3 کویسچنز جو ہے وہ پوچھے گئے تھے ملزمان سے, جس پر انہوں نے ظاہر سی بات سائن کر دیے ہیں کہ ہیو یو انڈرسٹوڈ دا چارج, آگے آنسر ہے یس. ڈو یو کلیم ٹرائل, آگے آنسر ہے یس. اگر لکھا ہوا ہے کہ ڈو یو پلیڈ گلٹی, لکھا ہوا ہے نو آئی ڈونٹ پلیڈ گلٹی اینڈ کلیم ٹرائل. تو یہی ہوتا ہے کہ وہ اس نے صحت جرم سے انکار کیا ہے اور اپنا ٹرائل چاہتا ہے. تو یہ ناظرین ملزمان پر جو چارج شیٹ کی گئی ہے وہ چارج شیٹ اس کے اہم پوائنٹس ہیں جو آپ کے سامنے رکھیں. اس ویڈیو پہ آپ کامنٹ ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ.